बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, दुनिया में सच और झूठ के दरमियान लड़ाई अज़ल से जारी है और अब तक जारी रहेगी। और दुनिया में आज तक किसी भी कहानी में ये नहीं लिखा हुआ कि सच और झूठ के दरमियान जो लड़ाई है उसमें आखिरी फतह जो है वो झूठ की हुई हो। ना ही हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस किस्म की कोई सच्ची कहानी, कोई सच्चा वाक़या नज़र आता है कि जिसमें आखिरी लड़ाई, सच और झूठ की लड़ाई में आखिरी जो फतह है वो झूठ की हुई हो। दुनिया की तमाम कहानियों का, दुनिया की तमाम हकीकतों का इंजाम ये है कि बिलाखिर झूठ के मुकाबले में सच को फतह होती है, सच गालिब आता है। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासतदानों, जजों, जर्नैलों, जर्नलिस्टों, ब्यूरोक्रेट्स और कारोबारी हजरात के अंदर मौजूद जो काली भेड़ें हैं वो हो जाएं तैयार कि वो बच नहीं सकेंगी। साल 2021 इस हवाले से पाकिस्तानी सियासत और पाकिस्तानी तारीख के लिए इंतहाई अहम साबित होगा। लोग पनामा स्कैंडल को भूल जाएंगे। पनामा 2 स्कैंडल और उससे कई बड़ा स्कैंडल जो है वो सामने आ रहा है, और इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान कुछ कानून साजी भी करने जा रही है। इस वीडियो के अंदर आपको ये तमाम तर तफसीलात एक्सक्लूसिवली बताएंगे। लेकिन नाज़रीन, पहले कुछ आपसे बैकग्राउंड का जिक्र करें, कुछ आपको बैकग्राउंड बताएं कि पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर 70 की दहाई तक ये रुझान था कि पाकिस्तानी सियासतदान, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं वो हमें बताया करते हैं कि जायदादें बेचकर जो है वो सियासत किया करते थे। मुआशरे में करप्शन जो है वो एक नासूर समझा जाता था। 70 की दहाई के आखिर तक आम ये रूटीन थी मोहल्ले में, इजला में, शहरों में, गांव देहात में, कि जो शख्स या जो ख़ानदान अचानक अमीर हो जाए तो लोग उसको सवाल किया करते थे, लोग पूछा करते थे। उनके जहनों में आता था कि ये शख्स, ये ख़ानदान, ये फैमिली अचानक कैसे अमीर हो गई। और इसके साथ साथ उस सोसाइटी के अंदर किसी न किसी तरह की कोई ना कोई नाम्स जो हैं वो मौजूद थी। सच और झूठ के दरमियान जो है वो तमीज़ अभी बाकी थी। लेकिन नाज़रीन, हमारी समाजी इक़दार को जनरल ज़ियाउल हक़ के मार्शल लॉ ने बदल कर रख दिया। मुआशरे में सच और झूठ की जो तमीज़ है वो ख़त्म हो गई। चीज़ों की तारीफ़ें बदल गईं, क्या सही है और क्या गलत है। इस हवाले से अहम तरीन किरदार जो अदा किया, मैं एक मरतबा फिर आपको ये बताऊंगा, अहम तरीन, एक मैं इसको दोहराऊंगा कि अहम तरीन किरदार जो अदा किया एक साहब ने जो अप्रैल 1981 में पाकिस्तानी सियासत के अंदर वारिद हुए, और उनका नाम है मियाँ नवाज शरीफ। जी बिल्कुल, अप्रैल 1981 के अंदर जनरल ज़िया और जनरल जिलानी ने एक कारोबारी शख्स मियाँ शरीफ के साहबजादे मियाँ नवाज शरीफ को सियासत में इंट्रोड्यूस कराया, और मियाँ नवाज शरीफ अप्रैल 1981 में पंजाब के वज़ीर ख़जाना के तौर पर सामने आए। नवाज शरीफ की एक मखसूस नफ्सियात थी। अपने फैमिली बैकग्राउंड को लेके उनका ये मानना था और समझना था कि पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर, पाकिस्तानी समाज के अंदर पैसे, रिश्वत, सिफारिश और अकरबा परवरी के ज़रिए हर काम जो है वो किया जा सकता है, रास्ते बनाए जा सकते हैं। तो नाज़रीन, इन्हीं जर्नैलों की शह के ऊपर मियाँ नवाज शरीफ ने पंजाब, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा था, उसमें सरकारी ख़जाने के मुंह खोल दिए। मियाँ नवाज शरीफ ने सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी सियासत के साथ साथ, क्योंकि उस 80 की दहाई के अंदर जनरल ज़िया को ऐसे लोगों की ज़रूरत थी जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड इतना ना हो, लेकिन वो उनके साथ चल सकें अपनी ताकत और अपने पैसे के बलबूते पर। तो मियाँ नवाज शरीफ ने पूरे पंजाब के अंदर ऐसे बंदे चुन चुन कर ढूंढ निकाले। ज़ियाउल हक़ की उन्होंने जो है वो मदद की 1985 के गैर जमाती इंतखाबात थे उससे पहले। और उसके बाद फिर मियाँ नवाज शरीफ जब इक़्तिदार में आए, जब पंजाब के वज़ीर आला बने, तो उसके बाद उन्होंने पाकिस्तानी जर्नैलों को, जर्नैलों के एक मखसूस हल्के को तो उन्होंने करप्ट कर दिया था। इसके साथ साथ उन्होंने ब्यूरोक्रेसी, इसके साथ साथ उन्होंने जजेस, इसके साथ साथ उन्होंने कारोबारी हजरात, और सबसे बढ़कर पाकिस्तानी मीडिया के अंदर भी ऐसे लोग जो उनके मतलब के थे उनको ढूंढा। रिश्वत और सिफारिश के ज़रिए जो है वो उन तक पहुँचे, और उसके बाद उन्हें भी आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने प्लाट, परमिट और इस किस्म की सियासत करते हुए उन्हें करप्ट करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, इससे पहले ये सोचा और समझा जाता था कि पाकिस्तानी जो सियासत है, जैसा मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि 70 की दहाई के आखिर तक जो है वो सियासतदानों के मुतालिक मशहूर था कि वो अपनी जायदादें बेचकर जो है वो सियासत किया करते थे। मियाँ नवाज शरीफ ने जब यह सिलसिला शुरू किया तो मजबूरन उस दौर के सहाफ़ी, उस दौर की तारीख़ भी हमें ये बताती है
کیونکہ ایک بیسٹ جرنلسٹ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی ویڈیو کے اندر آپ کو صرف انفارم نہ کروں بلکہ ایجوکیٹ بھی کروں. تو ایجوکیٹ کرتے ہوئے یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی جب یہ دیکھا کہ میاں نواز شریف کی پیسے کی سیاست کے آگے ان کی نہیں چلنے والی, تو پھر زرداری نے بے نظیر کو مشورہ دیا, اور پھر اس کے بعد پاکستان کے یہ دونوں شاہی خاندان, زرداری خاندان یعنی محترمہ بے نظیر بھٹو پیپلز پارٹی, اور ساتھ ساتھ میاں نواز شریف, یہ دونوں خاندان 90 کی دہائی میں انہوں نے دبا کر پیسہ بنایا اور پاکستان کی سماجی اقدار کو بدل کر رکھ دیا. ناظرین, مزید آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مشرف کے ایرا کے اندر جون 2000 میں ایک کمپنی براڈ شیٹ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا گیا. 2003 میں یہ معاہدہ اپنے طور پہ ختم کر دیا گیا. معاہدہ یہ تھا کہ براڈ شیٹ جو ہے وہ بیرون ملک موجود پاکستان کے 200 سے زائد لوگوں, جن میں یہ تمام لوگ شامل ہیں جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا, جرنیل, سیاستدان, صحافی, بیوروکریٹ اور کاروباری حضرات, ان کے ناجائز اثاثوں کو تلاش کرے گا. یہ معاہدہ ختم کر دیا گیا 2003 میں کیونکہ مشرف نے کچھ سیاسی فوائد جو ہیں وہ حاصل کر لیے سیاسی جماعتوں سے. بعد میں ثالثی عدالت میں براڈ شیٹ اس معاملے کو لے گئی. 2009 سے 2016 تک یہ کیس چلتا رہا. 2009 میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور 2016 میں نواز لیگ کی حکومت تھی. 2016 میں فیصلہ آ گیا کہ جرمانہ ہوگا, پیسے دینے پڑیں گے پاکستان کو اور نیب کو براڈ شیٹ کے ساتھ یک طرفہ معاہدہ ختم کرنے پر. معاملہ آگے بڑھا. 2018 میں پی ٹی آئی نے اس کے اوپر اپیل کی لیکن ہم کیس ہار گئے. یہ فیصلہ 2016 میں ہی آ چکا تھا کہ پیسے دینے ہیں. بعد میں صرف اس بات پہ بحث ہوئی کہ پیسے جو ہے وہ کتنے دینے ہیں اور کیسے دینے ہیں. اس بات کو لے کے سوشل میڈیا کے اوپر خاصا شور ہے. ٹی وی چینلز کے اوپر پروگرام بھی جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. نت نئے انکشافات اور دعوے سامنے آ رہے ہیں. کاوے موسوی کی جانب سے بھی کچھ مزید انکشافات اور دعوے سامنے آئے. ایک تو چند روز قبل انہوں نے میاں نواز شریف کو جھوٹا قرار دیا, جو کہ براڈ شیٹ کا کیس جیتنے کے بعد لندن کی عدالت سے فتح کے شادیانے بجا رہے تھے کہ شاید ان کو فتح نصیب ہوئی. کاوے موسوی نے انہیں جھوٹا قرار دیا اور ساتھ ساتھ عمران خان کو یہ آفر کی کہ اگر وہ چاہیں تو ہم نیب کی مدد کر سکتے ہیں اثاثے ڈھونڈوانے میں. یہ معاملہ تو خیر ابھی چل رہا ہے, لیکن اب بڑھتے ہیں اس خبر کی جانب جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا تھا. وہ خبر یہ ہے کہ حکومت پاکستان نے یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے تمام اداروں کے ساتھ, تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کر لینے کے بعد ایک ایسے نیب کے ترمیمی مسودے کے اوپر کام شروع کر دیا ہے جو کہ اس بات کا امکان ہے کہ سینٹ الیکشن کے بعد جب بہتر پوزیشن ہوگی پی ٹی آئی کی دونوں ایوانوں میں, اس کے بعد اس کو پیش کیا جائے گا, جس کے مطابق نیب کا جو دائرہ کار ہے وہ بڑھایا جا رہا ہے. اور نیب کے دائرہ کار میں فی الحال ججز اور جرنیل جو ہے وہ نہیں آتے, لیکن شنید یہ ہے کہ ان دونوں کو بھی اس دائرہ کار میں لایا جا رہا ہے. صحافی اور کاروباری حضرات اور دیگر لوگ بھی اس دائرہ کار کے اندر شامل ہوں گے. اور گزشتہ 40 برسوں میں دائرہ کار کو مزید 1981 تک لے جایا جا رہا ہے کہ 1981 سے لے کے اور اگلے 40 برس یعنی 2021 تک جن لوگوں نے ناجائز اثاثے بنائے, جنہوں نے حرام مال بنایا, جن کے آمدن سے زائد اثاثے ہیں, چاہے وہ سیاستدان ہیں حکومتی یا اپوزیشن کے, چاہے وہ ججز ہیں, جرنیل ہیں, بیوروکریٹس ہیں, صحافی ہیں یا پھر تاجر حضرات ہیں, ان کو ہرگز نہیں چھوڑا جائے گا. اور اس حوالے سے کچھ بین الاقوامی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے بھی جو ہیں وہ زیر غور ہیں کہ کس طرح سے, اور کچھ ممالک کے ساتھ بھی معاہدے زیر غور ہیں کہ کیسے یہ ناجائز اثاثے جو ہیں آمدن سے زائد یہ سامنے لائے جائیں. کچھ کیسز جیسے شریف برادران, شریف فیملی اور زرداری خاندان کے حوالے سے تو سامنے ہیں, ان کے اوپر بھی مزید کیسز جو ہیں جو ہے وہ نہ صرف مزید ان کے اوپر تفتیش کی جائے گی بلکہ مزید تحقیقات کرتے ہوئے کچھ ایسے ہوش ربا انکشافات جو ہیں وہ سامنے آنے والے ہیں کہ پاناما اسکینڈل کو سب بھول جائیں گے. کچھ بین الاقوامی ادارے بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, خاص طور پہ ایف اے ٹی ایف کے قوانین کو لے کے کہ کس طرح بعض ممالک کی جانب سے, غریب ممالک کی جانب سے, امیر ممالک کی جانب منی لانڈرنگ جو ہے وہ کی جاتی ہے. لیکن اس کے لیے ناظرین ول چاہیے تھی. ماضی کی حکومتیں اس پر تیار نہ تھیں جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, لیکن اب حکومت اس کے اوپر تیار ہے. حکومت یہ کام کرنے جا رہی ہے اور یقیناً ہماری یہ بھی اطلاعات ہیں کہ حکومت کو اس سے روکنے کی بڑی کوشش ہوگی. یقیناً اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں اور کچھ اور سٹیک ہولڈرز جن میں میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں وہ ضرور اس کے اوپر تنقید بھی کریں گے. آئندہ آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے امپارٹنٹ ہیں. سینٹ الیکشن تک اگر سموتھلی یہ معاملہ جاتا ہے تو اس کے بعد حکومت پھر اس پوزیشن میں ہوگی کہ اب کوئی نہیں بچنے والا. اور گزشتہ 40 برسوں کے اندر جس کسی نے بھی مادر وطن پاکستان کو نقصان پہنچایا اس کا حساب اس سے ضرور لیا جائے گا. ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ تھی اس ویڈیو کے اندر پیش کی جانے والی اہم ترین تفصیلات. لائک ضرور کیجیے گا, کمنٹس کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈز اور فیملیز کے ساتھ, اور ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.